इस दुनिया में अगर आपका रिश्ता अल्लाह से मजबूत है तो कोई भी शय आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकती। हम जिनकी इज्जत करते हैं वो हमें मजबूर समझते हैं, और हम जिनसे बहुत प्यार करते हैं वो हमें बेवकूफ़ समझते हैं। बहुत कुछ ऐसा होता है जो हमारे दिलों में ही रह जाता है, ना उसे हम लिख सकते हैं और ना किसी को बता सकते हैं। हर किसी के दिल में अच्छी यादें छोड़ जाओ, क्योंकि इंसान नहीं रहता, बस यादें रह जाती हैं। अपने तो सब होते हैं, लेकिन वक्त बताता है कौन किसका अपना है। कभी दूसरों को खुशी देकर देखो, तुम्हें खुद ही सुकून मिल जाएगा। लोग अपने रवैये पर गौर नहीं करते, खामोश रहने की वजह पूछते हैं। जिनको रब से मांगने की आदत हो वो कभी भी खाली हाथ नहीं रहते। अल्लाह पाक फरमाता है, तू मेरा होकर तो देख, मैं सबको तेरा न कर दूं तो कहना। मरना हम सजदे में चाहते हैं और नमाज हम पढ़ते नहीं। बेज़बानों से भी हमदर्दी करना ना भूलो, ये बगैर लफ्ज़ों के दुआएं देते हैं। किसी भी रिश्ते में खूबसूरत होना मायने नहीं रखता, वफादार होना अहमियत रखता है। अमीर वो है जिसके दिल में दूसरों के लिए एहसास हो। वो इंसान कभी भी जिंदगी में नहीं हार सकता जिसकी उम्मीद अल्लाह हो। वफादारी बहुत ज़रूरी होती है, फिर चाहे जंग में हो या मोहब्बत में। इश्क वो नहीं जो तुझे मेरा कर दे, इश्क वो है जो तुझे किसी और का ना होने दे। ताल्लुकात की बुनियाद एहसास है, और एहसास हमेशा वही करता है जो खुदगर्ज नहीं होता। मतलब कि कश्ती पर सवार लोग बहुत जल्द मुखलिस लोगों से बिछड़ जाते हैं। किसी की असली शख्सियत देखनी हो तो उससे इख्तिलाफ करके देख लो। इख्तिलाफ शख्सियत का एक्सरे है। दर्द आपको मजबूत बनाता है, खौफ आपको बहादुर बनाता है, और दिल का टूटना आपको अक्लमंद बनाता है। कब्रिस्तान ऐसे लोगों से भरे पड़े हैं जो समझते थे कि दुनिया उनके बगैर नहीं चल सकती। कुछ लोग और कुछ वाकयात इंसान को इतना खामोश बना देते हैं कि ज़रूरी बात करने को भी दिल नहीं करता। मुखलिस होके देखें, आपका खुलूस आपके मुंह पे मारेंगे लोग। मुझको मालूम नहीं इंसान की तारीफ, मगर मेरी नज़र में वो अच्छा है जो किसी को दुख नहीं देता। जिंदगी में जो चाहें हासिल कर लें, बस इतना ख्याल रखें कि आपकी मंजिल का रास्ता कभी लोगों के दिलों को तोड़ता ना गुजरे। अपने वो नहीं होते जो आपकी गलतियों और इज्जतों का तमाशा बनाएं, बल्कि अपने वो होते हैं जो आपकी गलतियों पर प्यार, मान, भरोसे, एहतराम और अदब का पर्दा डालें। इस दुनिया में हर ताल्लुक एक कीमत का मोहताज होता है। जिस दिन आप वो कीमत अदा करने से इनकार करेंगे, वो ताल्लुक ख़त्म हो जाएगा। कभी किसी को ये मत कहो कि तुम मुझे याद रखना। तुम अगर याद रखने के काबिल हुए तो यकीनन याद रह जाओगे। बेसुकूनी बढ़ जाए तो इबादत का वक्त बढ़ा दो और अल्लाह से बात करो, और अपने दुख का मदावा उसी से मांगो, वही रहीम व करीम है। इबादतें सिर्फ जाए नमाज पर ही नहीं होती, बल्कि इबादतें मीठी ज़बान, धीमे लहजे, हमदर्दाना और आजिज़ाना रवैयों से भी होती हैं। सदका हर बला को टाल देता है। अल्लाह की राह में खर्च करने वाला कभी मोहताज नहीं होता। मुश्किल वक्त में हमेशा दुआ मांगो। जहाँ इंसान का हौसला ख़त्म होता है, वहाँ से अल्लाह पाक की रहमत शुरू होती है। जिसके साथ चलो उसको पता चलना चाहिए, और जिसके खिलाफ चलो उसे भी पता चलना चाहिए। दरमियानी रास्ता मुनाफिकत का है। सब कुछ मिल जाता है, नहीं मिलते तो मुखलिस लोग। ए सारे खजानों के मालिक, तुझसे मांगना बड़ा अच्छा लगता है। या रब, मुझे सारी जिंदगी किसी का मोहताज ना करना। बच्चों को जब आप मारते हैं तो इसका मतलब पता है क्या है? कि आप में समझाने की सलाहियत नहीं है। लोग तोल देते हैं चंद बातों पर किरदार, अपनी बारी आए तो उन्हें तराजू नहीं मिलता। जब मुकद्दस रब को राजी करना हो तो लोगों की बातें परेशान नहीं करती। तकलीफ देने के बाद जताई गई मोहब्बत
اور نظر انداز کرنے کے بعد دی گئی اہمیت کوئی معنی نہیں رکھتی۔ ہم سب کچھ برداشت کر لیتے ہیں، مگر اپنوں کے لہجوں سے مسلسل ٹپکتی بیزاری اور تلخ رویے ہمیں توڑ کر رکھ دیتے ہیں۔ اے عزت دینے والے رب، ہمیں ان لوگوں کے شر سے محفوظ فرما جو ہماری اچھائیاں تو چھپا لیتے ہیں لیکن ہماری برائیاں پھیلا دیتے ہیں۔ وہ ایک انگلی جو مشکل وقت میں آپ کے آنسو پوچھتی ہے ان 10 انگلیوں سے بہتر ہے جو آپ کی کامیابی پر تالیاں بجاتی ہیں۔ اللہ تمہاری دعاؤں کو نصیب سے ہارنے نہیں دے گا، اور یقین رکھو معجزے صبر کرنے والوں کے لیے ہیں۔ نعمت شکر چاہتی ہے اور مصیبت صبر چاہتی ہے، جبکہ گناہ استغفار کا محتاج ہوتا ہے۔ بس جس نے صبر، شکر اور استغفار اپنا لیا، اس نے کامیابی حاصل کر لی۔ اے اللہ، مجھے آنے والے بہترین دن عطا فرما اور میرے نصیب میں ایسا لکھ دے جس سے میرا دل خوش ہو، میری تمناؤں کو پورا فرما، مجھے ذہنی سکون عطا کر اور میرے معاملات کو آسان کر دے۔ جس نے تمہاری ایک بات بھی سنے بغیر تمہیں غلط مان لیا، وہ تمہارے لاکھ دلائل پر بھی تمہیں صحیح تسلیم نہیں کرے گا۔ لوگوں کو خوش کرنا ناممکن ہے۔ ہمارا تعلق ایسے معاشرے سے ہے جہاں اختلاف رکھو تو بدتمیزی، سچ بولو تو بے ادبی، چپ رہو تو منافقت اور حقائق بتاؤ تو ناراضگی۔ انتقام میں اتنی قوت نہیں ہے جتنی قوت صبر میں ہے۔ لوگ انتقام لے کر صبر کی قوت کو ختم کر دیتے ہیں۔ دنیا کی ساری چیزیں ٹھوکر لگنے سے ٹوٹ جاتی ہیں، مگر صرف انسان وہ چیز ہے جو ٹھوکر لگنے کے بعد بنتا ہے۔ ایک بات پر ایمان رکھیں، جو انسان ہمارے حق میں بہتر نہ ہو، اللہ اس انسان کو ہم سے دور کر دیتا ہے۔ آنکھ کی نمی بہت بڑی رحمت ہے، یہ آپ کا اللہ تعالیٰ سے رابطہ کرا دیتی ہے۔ شکر گزار ہو جائیں ان لوگوں کا جو آپ کو آنکھوں کی نمی عطا کر گئے۔ زندگی میں اکثر معاملات پر میں نے جانا کہ میرے ساتھ اللہ کے سوا کوئی نہیں ہے، اور تبھی مجھے اندازہ ہوا کہ صرف اللہ کا ہونا کس قدر بہتر ہے۔ زندگی میں جب بھی انسان کو ہدایت کا موقع ملے، وہ یہ نہ دیکھے کہ وہ کیا کر چکا ہے، بس وہاں سے راستہ بدل۔ زندگی نے یہ سکھایا ہے کہ ہماری خامیوں سے زیادہ ہماری خوبیوں کی وجہ سے ہمیں ناپسند کیا جاتا ہے۔ ایک بار جب اللہ کی طرف سے نام و بدل آ جائے گا تو آپ بھول جائیں گے کہ آپ نے کیا کھویا۔ شکل کی خوبصورتی محض آنکھوں کو بھاتی ہے، جبکہ کردار کی خوبصورتی دلوں کو فتح کرتی ہے۔ اپنا کردار اتنا مضبوط اور اپنا ظرف اتنا وسیع رکھو کہ لوگ آپ سے تعلق رکھنے میں فخر محسوس کریں۔ کردار اچھا رکھو، معیار خود بن جائے گا۔ کتنے خوبصورت ہوتے ہیں وہ لوگ جو دوسروں کا غم اپنے دل میں سمو لیتے ہیں، لیکن اپنا غم صرف اپنے رب کو بتاتے ہیں۔ ہر وہ شخص بے وفا ہے جو نماز نہیں پڑھتا، جو خدا کا نہیں وہ تمہارا کیسے ہو سکتا ہے۔ آسمانوں پر قبولیت اور مقبولیت کے ضابطے الگ ہوتے ہیں۔ اکثر زمین والوں کے دھتکارے ہوئے آسمان والے کے لاڈلے ہوتے ہیں۔ میں نے اپنی قسمت کو اللہ پر چھوڑ دیا ہے، اس لیے نہیں کہ اللہ بہتر کرے گا، بلکہ اس لیے کہ اللہ سے بہتر اور کوئی کر ہی نہیں سکتا۔ اے بادشاہت کے مالک، اے مالک کائنات، اے رب العزت، میں اپنا معاملہ تجھے سونپتی ہوں اور اپنی فکر تیرے سپرد کرتی ہوں۔ بس مجھے اس چیز کی خوشخبری عطا کر جو میرے دل میں خوشی کے دروازے کھولے۔ یا اللہ، مجھے اوروں کے عیب نہ دکھا، مجھے توفیق دے کہ میں خود کی اصلاح کر سکوں۔ کبھی کبھی تکلیف اتنی ہوتی ہے کہ اللہ کے علاوہ کسی سے بات کرنے کا دل نہیں کرتا۔ نکاح کے بغیر انسان کا تقوی ہر وقت خطرے میں ہوتا ہے۔ اللہ سب کے نصیب اچھے کرے، نیک اور صالح ہم سفر دے۔ رب والے دل چپ کے رب کو یاد کرنے والے ہوتے ہیں، ان کی صبح شام کی یاد رب ہوتا ہے۔ رب والے دل نہایت عاجز اور رب کے خوف سے لبریز ہوتے ہیں۔ میں نے نم ہوتی آنکھوں سے کہا، امی، میں زندگی کی جنگ ہار گئی، تو امی نے مسکرا کر جواب دیا، پیاری بیٹی،
جن کا تعلق اپنے اللہ سے مضبوط ہو وہ کسی بھی جنگ میں ہارا نہیں کرتے۔ ہماری دنیا کے مسائل اتنے زیادہ نہیں ہیں جتنے طنز، سوال، دل دکھا دینے والی تبصرے ہیں۔ اگر صرف زبان روک لی جائے تو لوگوں کے دلوں کی تکلیف کم ہو جائے گی اور بہت سے دلوں کو سکون ملے گا۔ قرآن کا ایک صفحہ پڑھنا بالکل نہ پڑھنے سے بہتر ہے۔ ایک نماز پڑھنا بالکل نماز نہ پڑھنے سے بہتر ہے۔ اپنے بالوں کا کچھ حصہ ڈھانپنا بالکل نہ ڈھانپنے سے بہتر ہے۔ ایک گناہ سے توبہ کرنا بالکل توبہ نہ کرنے سے بہتر ہے۔ چھوٹی شروعات کریں لیکن آج سے شروع کریں۔ مشکل وقت میں دلاسا دینے والا کوئی اجنبی بھی ہو تو وہ دل میں اتر جاتا ہے، اور اس وقت میں کنارہ کر لینے والا کوئی اپنا ہی کیوں نہ ہو پر دل سے اتر جاتا ہے۔ اگر کوئی اہمیت دینا چھوڑ دے، آپ شکایت کرنا چھوڑ دیں، خاموشی اختیار کر لیں، یاد رہے ہر وقت دستیاب رہنا، پیچھے پڑے رہنا، ہر وقت کی شکایتیں آپ کی اہمیت کو گھٹاتی ہیں۔ بھیک میں خیرات ملتی ہے، مقام، مرتبہ اور عزت نہیں۔